السميع العليم من الشيطان العين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا آتيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر. تفسیر سورہ کوثر پر یہ میری چوتھی تقریر ہے اور کل یہاں پانچویں اور آخری تقریر ہوگی جس تقریر میں ہم بعض اہم نتائج تک پہنچنا چاہتے ہیں. ظاہر ہے کہ یہ دن آپ کے لیے بھی اور میرے لیے بھی بہت مصروف دن ہے اور انہی مصروفیتوں میں اگر افکار کی بالیدگی پیش نظر رہے اور عقل صحیح نتائج تک پہنچنے کی کوشش کرے اور مسائل پر بغیر کسی جنبہ داری کے اگر خاص نظر ہو تو مجھے یقین ہے کہ علم میں اضافہ ہوگا. مجلسوں سے ہمارا مقصد تبلیغ نہیں ہے کہ کسی فرقے سے کسی فرقے کی طرف کھینچنا، یہ مقصد نہیں. مقصد مجلسوں سے یہ ہے کہ ملت مسلمہ کے معلومات میں اضافہ کرنا، اور اسی اضافے کے لیے کوشش یہ کی جاتی ہے کہ جو باتیں آپ کو پہلے سے یاد ہوں انہی باتوں پر مباحث کی بنیاد کو قائم کر کے ایسے مسائل تک پہنچنے کی کوشش کی جائے جس سے آپ اندازہ کریں کہ ہم محسوس سے معقول تک پہنچ گئے. تو یہ سورہ تقریباً سب کو یاد ہے، چھوٹے سورے چونکہ عموماً ایک فرقہ نماز میں پڑھتا ہے اس لیے اس کو تو بہت صورت یاد رکھنا چاہیے. تین آیتوں کا یہ سورہ ہے، تین ہی آیت، بسم اللہ کے علاوہ اس میں تین آیت، اور پہلی آیت گفتگو کرتی ہے شان موتی پر یا کیفیت عطا پر یا
उस अता को कबूल करने वाले की शराफत व करामत पर। तीन कैफियतें, पहले शान मोती के अगर कोई किसी को कोई चीज अता करे तो यह देखना पड़ता है कि अता किसकी तरफ से है, कौन अता कर रहा है, किस दर्जे का आदमी है, किस बुलंदी पे वो शख्स फायद है जो मोती है, मीम ऐन तोए, ये अता करने वाला। यहां अता तो है कौसर और मोती है जाते वाजिब। जात वाजिब जिसके अता की तारीफ के पहले खुद जब वो अपना तारुफ करवाए सूरह हश्र में, तो अपने सिफात को जब गिनवाए तो पता चले कि मोती जानकर पहचान कर अपने इल्म के साथ अपनी सारी हिकमतों के साथ अता कर रहा है, यानी अता बेमहल नहीं है। कौन है मोती? हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्लाहु आलिमुल ग़ैब वश्शहादा हुवर्रहमानुर रहीम। आलिम है गैब का, शहादत का, हुजूर को जानता है, गैब को जानता है, जाहिर और बातिन को जानता है, और फिर रहमान भी है, रहीम भी है। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्लाहु अल-मलिकुल कुद्दूसुस सलामुल मुमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर सुभानल्लाहि अम्मा युश्रिकून। ये मोती है, ये मोती है। और फिर वो मोती हुवल्लाहुल खालिकुल बारीउल मुसव्विर लहुल अस्माउल हुस्ना युसब्बिहु लहू मा फिस समावाति वल अर्ज वहुवल अज़ीज़ुल हकीम। आखिरी नाम पूरे सिफात में हकीम, हिकमत वाला है। हिकमत वो कि अदल साथ साथ है, अदल वो कि एक शय को गलत मकाम पे नहीं रखता, इब्राहिम को कौसर नहीं देता, नूह को कौसर नहीं देता, मूसा को कौसर नहीं देता, ईसा को कौसर नहीं देता, अंबिया सादिकीन में किसी को काबिल कौसर तसव्वुर नहीं करता सिवा मोहम्मद अरबी। अजीज है, गालिब है, हिकमत वाला है। शान मौती क्या है? शान मौती ये है कि उसके अता की तारीफ हर कसो नाकस भी तो नहीं कर सकता, उसकी अता की तारीफ हर कसो नाकस भी नहीं करता। अब सुनिए जबान से असदुल्लाह अल-गालिब अली कितने अभी साहब, अताए इलाही की तारीफ। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी ला यफिरुहुल मन्उ वल जुमूद। अमीरुल मोमिनीन का खुतबा है, सारी तारीफ उसी के लिए है कि अगर अपनी किसी अता को रोक दे या किसी को अता करते करते रुक जाए तो मन्उ जुमूद की हालत, यानी किसी के सिलसिले से अगर नेमतों को खारिज कर ले, कहीं से कुछ छीन ले, किसी को अता न करे, तो इरशाद फरमाते हैं उसकी सारी तारीफ उसके लिए है कि अता को रोक देने से उसके खजाने में इजाफा नहीं होता। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी ला यफिरुहुल मन्उ वल जुमूद वला युक्दीहिल इताउ वल जूद। और अगर मुसलसल अता करे और जूद की मंजिल पर आए तो उसके खजाने में कमी नहीं होती। ला
لو يفره المنع والجمود ولو يقضيه الاعطاء والجود. اب اس کے بعد تعریف کرتے اذ كل موت منتقص سوا وكل مانع مذموم ما قلا. اس لیے کہ ہر عطا کرنے والا جیسے عطا کرتا ہے تو اس کے پاس نقص پیدا ہوتا ہے, اس کے پاس کمی پیدا ہوتی ہے. موتی کے پاس عطا کے بعد کمی ہوتی ہے, کوئی موتی ہو سوا اس کی. اذ کل موت منتقص سوا, ہر موتی سوا مالک کے اپنے عطا کے بعد ناقص ہو جاتا ہے. اذ کل موت منتقص سوا وکل مانع مذموم ما قلا. اور دنیا کا ہر روکنے والا سوا اس کے مذموم ہے, دیتے دیتے روک دیتا ہے, دیتے دیتے روک دیتا ہے. تو مذموم پہلو ہے دینے والے کی زندگی کا کہ دیتا ہے اور دے کے روک دیتا ہے, مگر مالک اس لیے کہ دیتا ہے تو حکمت کے ساتھ اور روکتا ہے تو حکمت کے ساتھ. اب اس شان کے بعد پھر اس کی عطا کی کیفیت یہ ہے, یہ تو سورہ حشر کی آیتیں. سورہ حشر کلام مجید کا 59واں سورہ ہے, 59 سورہ ہے, بڑا اہم سورہ ہے سورہ حشر. یہ سورہ حشر کی آخری آیتیں ہیں جس کی تلاوت کی. بعض علماء نے استخارے کے لیے آغاز میں ان آیتوں کے پڑھنے کو بھی لازم جانا ہے. سورہ ہود میں ایک آیت ہے, سورہ ہود 11واں سورہ ہے قرآن کا, سورہ یونس کے بعد. ارشاد ہوتا ہے وَأَمَّا الَّذِينَ سُعِدُوا فَفِي الْجَنَّةِ خَالِدِينَ فِيهَا مَا دَامَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ. جتنے نیک لوگ ہیں وہ جنتوں میں رہیں گے ہمیشہ ہمیشہ کے, جب تک کہ زمین و آسمان باقی ہیں. ما دامت السماوات والارض, جب تک کہ زمین و آسمان باقی ہیں وہ جنتوں میں رہیں گے. الا ما شاء ربک, مگر یہ کہ تیرا رب کچھ اور چاہے. عطاء غیر مجزوز, یہ میری عطا ہے جو منقطع نہیں ہوتی. عطاء غیر مجزوز, میم جے زال واو زال, مجزوز یعنی غیر منقطع, جو قطع نہ ہو. عطاء غیر مجزوز, تو اس کی عطا غیر مجزوز ہے یعنی منقطع نہیں ہوتی. اس کی عطا حکمت کے ساتھ ہے. اور ما کان عطاء ربک محظورا, بنی اسرائیل کی آیت جس کی تلاوت کی اس وقت پہلے دن حاصل کی گئی کہ تمہارے رب کی عطا میں کوتا ہی نہیں ہے, کمی نہیں ہے, نہ کمی ہے نہ انقطاع ہے. جب دیتے ہیں تو یوں دیتے ہیں. اور ایسا موتی کہ عطا سے جس کے خزانے میں کمی نہ ہو, اور ایسا موتی کہ جس کے صفات کے تذکرے کے بعد خود اپنے سلسلے صفات کو حکیم کے لفظ پر ختم کرے کہ حکمت والا موتی. وہ دے رہا ہے اپنے ایک بندے کو کوثر. انا آتینا کل کوثر, ہم نے تجھ کو دیا, امت کو نہیں, امت کو نہیں, تجھ کو دیا کوثر. اس لیے کہ جب خلافت عرضی آدم کو دی گئی تو اس میں یہ کہیں نہیں تھا کہ بنی آدم کو خلافت دیں گے,
مگر اولاد آدم نے اپنے آپ کو باپ کا بیٹا جان کر اپنے کو خلیفۃ اللہ فی الارض سمجھنا شروع کر دیا. اور بڑے بڑے اسلام میں مفکرین یہ کہنے لگے کہ انسان تو اللہ کا خلیفہ ہے زمین پہ. اب وہ چوری کرے, ڈاکہ ڈالے, عدالتوں میں جائے, جیل کی سزا پائے, تعزیرات کے مقدمے اس پہ قائم ہو جائیں, مگر وہ خلیفۃ اللہ فی الارض ہے. دھوکا کیوں ہوا؟ اس لیے دھوکا ہوا کہ انی جاعل فی الارض خلیفہ ہمارے جد اعلی کو کہا گیا تھا. اولاد یہ سمجھی کہ ہمیشہ باپ کی وارث تو اولاد ہوتی ہی ہے. خلافت ارضی بھی میراث میں آئی. تو اگر یہی تصور کوثر کے متعلق ہے, یہی تصور کوثر کے متعلق ہے کہ پیغمبر کو جو عطا ہوتی ہے چیز وہ امت اس کی مستحق ہوتی ہے. بڑی عجیب گفتگو ہے, اس پہ غور کرنے کی. جو چیز بھی پیغمبر کو عطا ہو وہ امت کا حق ہے. تو اور چیزوں کے متعلق تو امت نے دعویٰ کیا. فقہ کے متعلق کہا کہ ہم کو رسول سے یہ علم ملا ہے. حدیث کے متعلق حضرت ابو ہریرہ نے دعویٰ کیا کہ یہ علم میں نے رسول سے لیا ہے. قرآن خوانی کے متعلق, قرآن کی تلاوت کے متعلق کسی نے دعویٰ کیا کہ اس کو ہم نے رسول سے حاصل کیا ہے. مگر جہاں تک میرا خیال ہے, صفحات تاریخ گواہ ہیں کہ رسول کے ساتھیوں میں, رسول کی امت میں, رسول کے چاہنے والوں میں کسی نے یہ نہیں کہا کوثر ہمارا ہے. کوثر ہمارا ہے یا ہم کوثر کے ہیں نہیں کہا. دیکھیے ایک عجیب گفتگو چھڑی ہوئی ہے. دنیاوی حد تک بظاہر جتنی چیزیں محسوس تھیں اس کے متعلق تو قوم نے آگے بڑھ کے کہا ہمارے لیے, مگر جو عالم غیب سے چیزیں متعلق تھیں, جو شہود کے ورے تھیں, جو ظاہر نہ تھی, جو الفاظ کے طول میں معنی کو لیے ہوئے تھی, ان کے متعلق ایک سکتہ طاری ہوا. اور کسی نے یہ نہیں کہا کہ کوثر ہمارا ہے, ہم جام پلائیں گے, تم پیاسے آؤ گے کوثر پہ تو ہم پانی پلائیں گے. کوئی نہیں کہہ سکا. اس لیے نہیں کہہ سکا کہ کوئی کوثر کو پہچان ہی نہیں سکا کہ کیا چیز ہے. شاہ عبد القادر محدث دہلوی نے کوثر کی تعریف لکھی کہ کوثر ایک بہت بہت بڑا تالاب, ایک مہینے کی راہ میں اس کا طول ہے, ایک مہینے کی راہ میں اس کا عرض ہے, اس میں بڑا شفاف پانی ہے. اور پھر ان کا خاص جملہ یہ ہے کہ اس میں سنہرے روپہلے ساغر نجوم سما کی طرح سے تیرتے ہوں گے, تاکہ امت کے پیاسے جب آئیں تو ایک ایک ساغر لے کر ایک ایک اپنی پیاس کو بجھا لیں. یہ گفتگو ہے تشریح کوثر. مگر جب یہ کہہ دیا گیا کہ کوثر سے مراد خود خیر کثیر ہے, اب وہ خیر دنیا ہو کہ خیر آخرت, اب وہ خود حکمت ہو, من یوت الحکمہ فقد اوتی خیرا کثیرا, جس کو حکمت دی اس کو خیر کثیر دیا, ممکن ہے یہی حکمت کوثر ہو. اس واسطے کہ فقط آتینا آل ابراہیم الکتاب والحکمت وآتیناہم ملکا عظیما, ہم نے آل ابراہیم کو کتاب دی, حکمت دی, حکمت خیر کثیر ہے, یہی خیر کثیر کوثر ہو. چونکہ کوثر تک رسائی فکر کی ممکن نہ تھی اس لیے اس کو مجسم بنا دیا.
और जहां आदत है जिस्म की तारीफ की कि ये जमीन अकदस है, ये जुल्फ अंबरी है, ये सुराहीदार गर्दन है, ये कुशादा सीना है, इस तरह की अबरू है, इस तरह की आंखें हैं। तो अब जब यही बातें वजद आफरी हों, जब यही बातें वजद आफरी हों, तो कौसर का तस्करा भी इसी तरह से एक कैफ पैदा कर सकता है, सुरूर पैदा कर सकता है। और कहा गया मय कौसर, शराब कौसर, जो कुछ सही, मगर सारे उलूम के इक्तसाब के बाद और हर चीज पर हर जगह जताने के बावजूद किसी ने अपने आप को साकी कौसर नहीं कहा। और न रसूल ने कहा किसी के लिए कि तुम साकी कौसर। और अगर ये इस्तेलाह दुरुस्त है तो जाहिर है कि खुद रसूल है साकी कौसर, या फिर उनका नफ्स है, या फिर वो है जो मकाम मिन्नियत पर फायज है। एक मरतबा फिर जरा सा जहमत करें, जैसा कि मैंने अर्ज किया छोटा सा सूरा है मगर मौजेदा है, मालूम है ना आपको, जब सब मौलकात को आवेदा करने वालों तक ये खबर पहुंची कि अब कुरान नाजिल हो रहा है, तो उन्होंने कहा क्या हमारे सात कसीदों का जवाब मिलेगा। तो कहा जवाब की बात तो खैर और है, कुरान नाजिल हो रहा है, उसकी कोई किसी सूरत का जवाब दे दो। तो उस वक्त आ गया कोई सूरत तो बतला दो, तो ये सूरह कौसर को पढ़ा गया कि इस सूरह का जवाब दो। ये तीन आयतें हैं, तीन आयतें हैं। बड़ी कोशिश की मुकज़रमी अदब के असास रखने वालों ने, मगर ये कि उस सूरह का जवाब नहीं हो सका, इसलिए ये मौजज़ा है, मौजज़ा है सूरह। अब गौर करेंगे, इन्ना आतैना कल मुल्क नहीं कहा कि हमने तुझको मुल्क अता किया, इन्ना आतैना कल हिकमा नहीं कहा कि हमने तुझको हिकमत अता की, इन्ना आतैना कल नबुव्वा नहीं कहा कि हमने नबुव्वत अता की, इन्ना आतैना कल रिसाला नहीं कहा कि हमने तुझको रिसालत अता की। हालांकि इब्तदाई सूरत है, यह पंद्रहवां सूरा है शान नुज़ूल के एतबार से। अब तो गुफ्तगू थी रिसालत की, गुफ्तगू थी नबुव्वत की, हमने नबुव्वत अता की, हमने तुझको रसूल बनाया, नहीं, वही के दौरान में एक सूरा आया और बे इख्तियार एक ऐसे चैप्टर को ओपन कर गया कि जिसके मुताबिक बुत परस्तों की फिक्र वहां तक जा भी ना सकी। हाजिर और मौजूद से फायदा उठाने वाले, नफे हाजिर को देखने वाले, नफे मौजूद को देखने वाले कौसर को क्या समझे। और जब बे अख्तियार का इन्ना आतैना कल कौसर, तो जवाब देने वालों को परेशानी इसलिए हुई कि दिया क्या है, अता क्या है, अता ही समझ में नहीं आ सकी। हमने खैर कसीर दिया, मुल्क का जिक्र नहीं है, नबुव्वत का जिक्र नहीं है, रिसालत का जिक्र नहीं है, आदम की औलाद में फक्र औलाद आदम है रसूल, मगर खिलाफत का जिक्र नहीं है। हमने तुझको कौसर, हमने तुझको खैर कसीर दिया, ये हमारी अता है, ये हमारी अता है। मुफस्सरीन चुप हो गए, मुफस्सरीन चुप हो गए इसलिए कि इसी कौसर के ताल्लुक से दो हदीसें मोहम्मद इब्ने इस्माइल बुखारी ने लिखी रहमतुल्लाह अलैह, और दो मकामात पर हजरत मुस्लिम ने हज्जाज ने सही मुस्लिम में इसको दोहराया।
اور وہ یہ روایت تھی کہ میں قیامت میں کوثر کے کنارے کھڑے رہوں گا اور میں دیکھوں گا کہ لوگ جھوک جھوک میری امت کے ان افراد کو لیے جا رہے ہیں جو کبھی مجھ سے بہت قریب تھے. بخاری مسلم. میں آواز دوں گا پہچان کے ادھر آؤ مجھے بھول گئے. تو ملائکہ جواب دیں گے اللہ کے رسول آپ کو نہیں معلوم ہے کہ آپ کے بعد کیا ارتداد ہوا ہے. بخاری و مسلم دونوں مقامات اور دونوں پختہ ثقہ صحیح روات احادیث. اب چونکہ گفتگو اس نحت پہ آ گئی تھی کوثر کے تعلق سے تو کہا جتنی گفتگو کوثر پہ چھان بین کے متعلق ہوگی یہ ارشاد سامنے آئے گا. عربی میں یہ روایت بڑے عجیب الفاظ پہ مشتمل ہے اور میرا عالم یہ ہے کہ اپنے مہمانوں کو دیکھ کر میں کبھی کبھی عربی سے گریز کرتا ہوں اس لیے کہ عربی کے الفاظ ہوتے ہیں بڑے ثقیل اور کہیں ہو جاتے ہیں تیر و ہدف, اس لیے اس کا ترجمہ ہی مناسب ہوتا ہے کہ رسول نے یہ کہا کہ تم کہاں جا رہے ہو, تم میرے ساتھ تھے, میں تم کو پہچانتا ہوں. ملائکہ نے کہا کہ نہیں, آپ کے بعد ارتداد ہوا تھا اور اس لیے ہم ان کو لیے جا رہے ہیں. محمد ابن اسماعیل بخاری نے لکھا. تو کوثر کے تعلق سے یہ پتا چلا کہ ایک مقام ہوگا, وہ تالاب ہے, چشمہ ہے, دریا ہے, سمندر ہے, نہر لبن ہے, نہر عسل ہے, کچھ نہیں معلوم, مگر ایک مقام ہوگا جو منزل قیام قطمی مرتبت ہوگا اور وہاں سے پیغمبر محشر کا نظارہ کریں. حدیث معراج میں ایک خاص منزل یہ ہے کہ جب معراج پر قطمی مرتبت گئے تھے تو آپ نے وہاں سے کوثر کو دیکھا. معراج میں بھی کوثر کا نام آتا ہے, قیامت کے تعلق سے بھی کوثر کا نام آتا ہے کہ پیغمبر کی قیام گاہ وہیں ہوگی. ظاہر ہے پیغمبر جہاں ہوں گے عزیزان پیغمبر بھی وہیں ہوں گے, احباء پیغمبر بھی وہیں ہوں گے, اقرباء پیغمبر بھی وہیں ہوں گے. اِنَّا آتَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ, یہ شان کرم ہے, یہ عطا ہے, یہ ناز ہے, یہ فخر ہے جو صرف ذات واجب کو زیب دیتا ہے, اس کے علاوہ کسی کو زیب نہیں دیتا. کہ دے کے فخر کرے کہ ہم نے کوثر دیا, اور فخر کر کے پورے قرآن میں جس کی 6236 آیتیں ہیں پھر کوثر کا تذکرہ نہ کرے. یہ میں نے پہلی تقریر میں کہہ دیا ہے کہ پورے قرآن میں دوبارہ کوثر کا نام نہیں, اس عطا کا پھر تذکرہ نہیں کیا. ایک ہی جگہ پر لفظ کوثر ہے قرآن, اور نہیں ہے کہیں پورے قرآن میں پھر لفظ کوثر نہیں آیا. کہ ہم ایک لفظ کے معنی دوسری آیت کے کسی لفظ سے کچھ اور نکال سکیں, قرآن میں جب ایک لفظ کئی مقام پر آتا ہے تو ہم کو یہ فائدہ ہوتا ہے کہ بھئی یہاں اس آیت میں لفظ کو دیکھیں, وہاں اس آیت میں لفظ کو دیکھیں, وہاں اس قرینے کو دیکھیں, یہاں اس قرینے کو دیکھیں. وہاں قرینہ ہی نہیں ہے, فقط ایک ہی مقام ہے. وہاں قرینہ ہی نہیں ہے, ایک مقام ہے. اب یہ کوثر یا تو سورہ بتلائے کہ کوثر کیا ہے, یا صاحب کوثر بتلائے کہ کوثر. گفتگو درمیانی آیت پر روکتے ہوئے اپنی آخری تقریر کے لیے زیادہ زحمت نہیں دوں گا. ہم نے تجھ کو کوثر دیا, حکیم نے دیا, عالم الغیب والشہادہ نے دیا کوثر, جان بوجھ کر یہ سمجھ کے دیا کہ دشمنوں کی دشمنی اور زیادہ ہوگی. یہ سن کر ہم کو معلوم ہے کہ تیرے دشمن بہت ہیں, جب وہ سنیں گے کہ کوثر بھی مل گیا دشمنی اور بڑھے گی, دشمنی اور بڑھے گی. اور ہم وہ حکیم ہیں
کہ اس دشمنی کا اظہار اس مختصر سورے میں بھی کر دیں گے. یہ نہیں کہ دشمنی بڑھے گی ہم چشم پوشی کریں ہم خاموش ہو جائیں, نہیں نہیں, ہم نے دیا ہے کوثر, تیرا دشمن ابتر ہے. ہم نے دیا ہے کوثر, تیرا دشمن ابتر ہے. انا شان اکا ہوا الابتر, تیرا دشمن ابتر ہے. اب وہ مشرک ہے تو ابتر ہے, یہودی ہے تو ابتر ہے, مجوسی ہے تو ابتر ہے. جو دشمن ہے رسول کا وہ دم بریدہ ہے, لا عقب ہے, بے اثر ہے, سلسلہ نہیں رکھتا ہے, نہ اس کے لیے دنیاوی اعتبار سے اس کا نام لینے والا کوئی بعد میں آئے گا, نہ اس کے افکار کو مسلسل کرنے والا کوئی بعد میں آئے گا. ابتر ہے, فکر میں ابتر, شعور میں ابتر, عقل میں ابتر, فہم میں ابتر, اولاد میں ابتر, آثار میں ابتر, کچھ نہیں چھوڑے گا حبیب. سن لو, تمہارا دشمن کچھ نہیں چھوڑے گا, ابتر ہے. اور اس ابتر کے لیے یہ سمجھنا ضروری ہے, اس ابتر کے لیے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ تم سے یہ کہتے تھے باتوں میں کہ اتنے دن ہو گئے اولاد نہیں ہوئی, اتنے دن ہو گئے کوئی فرزند نہیں ہوا, کوئی بچہ ہو جاتا ہے تو مر جاتا ہے, یقیناً کوئی محمد کا نام لینے والا بھی نہیں رہے گا. اور یہ باتیں سن سن کر حضرت ختمی مرتبت کو یقیناً تکلیف ہوتی ہوگی, مگر آواز آئی گھبرانا نہیں, ہم نے خیر کثیر دیا, خیر کثیر دیا. اور اس طرح سے خیر کثیر مسلسل, فہم مسلسل, سلسلہ مسلسل, اولاد مسلسل, یہاں سے کوثر تک. کوثر دیا ہے کوثر تک مسلسل. دشمن ابتر ہے, دشمن کی فکر ابتر ہے, مسلسل نہیں. ابتر کو اچھی طرح سے سمجھ لیجئے, الف بے تیرے, یعنی وہ کام جو شروع تو ہو جائے مگر ختم نہ ہو سکے. شاید میں اپنی پہلی تقریر میں مارٹن روڈ میں اس امر پر گفتگو کر سکوں, مگر آج اتنا سن لیں کہ کل امر ذی بال لم یبدأ ببسم اللہ فہو ابتر, جو کام بغیر بسم اللہ کے کیا جائے وہ ابتر ہے, یعنی شروع تو ہو جاتا ہے مگر ختم نہیں ہوگا, ادھورا رہے گا, ابتر ادھورا. اب رسول کی دشمنی پہ جو آ جائے, جو آ جائے ابتر ہے. آپ کبھی کبھی یہ سوچتے ہوں گے کیا رسول کے بھی دشمن ہوتے ہیں؟ بہت ہوتے ہیں دشمن, بہت ہوتے ہیں, بہت ہوتے ہیں. اور ایسے ایسے دشمن ہوتے ہیں رسول کے کہ قرآن مجید ہی ان کا پتہ دے سکتا ہے. سورہ احزاب کلام مجید کا 33واں سورہ ہے, بڑا اہم سورہ, بڑا اہم سورہ. اس میں حبیب کی شان کو بلند کیا, اور ایسا بلند کیا, ایسا بلند کیا کہ اولین و آخرین حیران ہو گئے. یعنی مقابل میں آئی کوثر کے آیت, یہاں کا انا آتینا کل کوثر, جو نہ آدم کے لیے ہے, نہ نوح کے لیے ہے, نہ ابراہیم کے لیے ہے, نہ موسیٰ کے لیے ہے, نہیں سکے. اور سورہ احزاب نے کہا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا. مجھے
مجھے اس آیت کو صرف اس لیے پڑھنا تھا کہ سلسلہ ہو، اس کے فوراً بعد آیت ہے، یہ آیت درود ہے نا، اب اس کے بعد تو کوئی آیت نہیں ہونی چاہیے تھی کہ اللہ درود بھیجتا ہے، ملائکہ درود بھیجتے ہیں، صاحبان ایمان تم درود بھیجو. گفتگو تو رحمت کی تھی نا، درود کیا ہے؟ طلب رحمت ہے. درود کیا ہے؟ طلب رحمت ہے، یعنی ارحم الراحمین سے رحمت کو طلب کرنا ہے، رحمت للعالمین کے لیے. مگر اس کے فوری بعد ان الذین یوزون اللہ ورسولہ، وہ لوگ جو اللہ کو ایذا دیتے ہیں اور اس کے رسول کو ایذا دیتے ہیں. ابھی گفتگو درود کی تھی سورہ عذاب، ابھی گفتگو یہ جو اللہ کو ایذا دے، جو رسول کو ایذا دے، لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ، دنیا میں اور آخرت میں وہ رحمت الہی سے دور ہے. اب یہ خدا کا ایذا دہندہ کون ہے؟ یہ ایسا کون سا موذی ہے جو خدا کو ایذا دے؟ ذات واجب جسم و جسمانیت، مکان و مکانیت، زمان و زمانیت سے منزہ و مبرہ ہے، کسی کی مجال لے کے اس کو ایذا دے؟ مگر آیت یہ کہ جو خدا کو ایذا دے اور پھر اس کے رسول کو ایذا دے، پتا چلا کہ جس طرح سے وہ کہتا ہے کہ اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، کہ خدا کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، تو خدا تو نظر نہیں آتا، نہ اس کے الفاظ کان میں آتے ہیں کہ اس کی اطاعت کی جائے. اس کے معنی ہے جو رسول کی اطاعت کرتا ہے وہ خدا کی اطاعت کرتا ہے. من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. بالکل اسی طرح سے جو نبی کو ایذا دیتا ہے وہ اللہ کو ایذا دیتا ہے. جو لوگ اللہ کو ایذا دیتے ہیں اور نبی کو ایذا دیتے ہیں اور رحمت الہی سے دور ہیں، پھر دنیا والا آخرہ، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، تو پتا چلا کہ ختمی مرتبت کے دور میں یقیناً کفار قریش نے اذیتیں دیں، تکلیفیں پہنچائیں، اور زحمتوں میں پیغمبر کو مبتلا کیا، اور زحمتیں ڈالیں جس کی بنا پہ قرآن نے اصرار کیا، اصرار کیا کہ یہ رحمت سے دور. مگر سورہ کوثر میں وہ کون دشمن ہے جو تنہا ہے؟ یا جمع کا صیغہ نہیں ہے، وہاں جمع کا صیغہ ہے، وہ لوگ جو اذیت دیتے ہیں اللہ کو اس کے رسول. یا تو ایک ان شانیہ کا تیرا دشمن، تیرا دشمن ابتر ہے، جو تجھے ابتر کہہ رہا ہے ابتر ہے، جو تجھے بے عقب لا اثر کہہ رہا ہے وہ خود بے عقب لا اثر ہے. اس لیے اس کی فکر میں کوئی تسلسل نہیں ہوگا. عزیزان گرامی، گفتگو اپنے تسلسل کے ساتھ کل باقی رہے گی. ایک بات آج خاتمے پر تاکہ ہم اختتام پہ پہنچیں. عالم اسلام میں جو فکر بھی مسلسل نہ ہو، عالم اسلام میں جو فکر بھی مسلسل نہ ہو وہ ابتر ہے. جس کا تعلق سلسلے کے ساتھ نہ ہو وہ ابتر ہے. یعنی اگر کوئی ایسی فقہ کو پیش کرے جو مسلسل نہ ہو ابتر ہے. اگر کوئی ایسی حکمت کو پیش کرے جو مسلسل نہ ہو ابتر ہے. وجود الہی سے عدل الہی مسلسل ہو، توحید سے عدل مسلسل ہو، عدل سے رسالت مسلسل ہو، رسالت سے ہدایت مسلسل ہو، ہدایت سے قیامت مسلسل ہو، اور اس طرح سے احکام سارے مسلسل ہو جائیں تو وہ فکر کامل ہوتی ہے، مسلسل ہوتی ہے، مربوط ہوتی ہے. مگر جہاں اللہ کا نام لے کر خاموشی، رسول کا نام لے کر خاموشی، فکر آگے ہی نہیں بڑھتی، وہ فکر ابتر کہلاتی ہے.
कि आप उसको आगे नहीं बढ़ा सकते हैं, डेवलप नहीं कर सकते, और जो फिक्र डेवलप नहीं हो सकती है वो फिक्र कौम को आजम बुलंदी और उरूज अता नहीं करती जब तक के फिक्र बुलंद ना हो और फिक्र मुसलसल ना हो। ताज्जुब है कि सूरह कौसर से लेकर नुजूल सूरह कौसर से लेकर कौसर तक, कौसर तक फिक्र इतनी मुसलसल गई है, आपकी फिक्र इतनी मजबूत गई है कि अगर यह कहा जाए कि इनमें से हर एक ने इन हुदात में से, इन रहबरों में से हर एक ने न फकत कौसर का तस्करा किया बल्कि दोस्तों से वादे भी किए, दोस्तों से वादे भी किए, और वो वादे कोई ढके छिपे नहीं थे, खुले वादे थे, मजमे आम में वादा किया, मजमे आम में वादा किया, और फिर सबकी मौजूदगी में कहा कि न घबराना हम मदद करेंगे, हम मदद करेंगे, यानी नुजूल सूरह से लेकर आखिर तक एक ऐसा तसलसल है जो कहीं मैसर नहीं है, जो कहीं मैसर नहीं है, न कोई कौसर को समझ सका, न कोई अपनी फिक्र अबतर को तसलसल दे सका, और न कोई ये दावा कर सका। मैंने इस मुहर्रम में शायद एक मरतबा इससे पहले भी कहा है कि फुकहा सूफिया बड़े बड़े मजूब बड़े बड़े औलिया तसव्वुर महशर में जब आए तो सबकी जबान से बे अख्तियार निकला नफ्सी, मेरी जान, मेरा नफ्स, मेरा मुआमिला, मेरा हिसाब। मगर सरकार खत्मी मर्तबत और उनका घराना उम्मती, उम्मती मेरी उम्मत, मेरे दोस्त, मेरे चाहने वाले, ये तसलसल आखिर तक रहा, ये तसलसल आखिर तक रहा, और कौसर ने जो तसव्वुर महशर दिया खुद वो तसव्वुर महशर मुसलसल हो गया और जिद्द अबतर हुआ। मेरे इस जुमले को पा लीजिए, कौसर ने जो तसव्वुर महशर दिया है खुद उसमें तसलसल है, यानी खुद उस फिक्र ने बतलाया कि उसमें अबतरी नहीं है। और शुअरा ने तो मुख्तलिफ मकामात पे कौसर का तस्करा किया, मुख्तलिफ मकामात पे कौसर का तस्करा किया, शेर तकरीर में हुज्जत नहीं जदल है, इसलिए हम उसको दलील के तौर पे नहीं पेश करते। लेकिन ताज्जुब यह है कि बाद ऐसे शोरा हैं कि जिन्होंने कसीदे पढ़े इमाम की मौजूदगी और कौसर का जिक्र किया और यह कहा कि तुम साहेब कौसर हो, तो मासूम चुप हो गए, मासूम की खामोशी हुज्जत है। तो इस तरह से खुदा बंदे अली या आला उस अंजाम तक पहुंचाए कि जहां दोस्तदाराने मोहम्मद वाले मोहम्मद को वाकई कौसर मिले। अगर खैर कसीर के माना में है तो खैर कसीर मिले, और अगर वाकई जामे आप के माना में है तो जामे आप मिले।
کہتے ہیں کہ زمانے لٹکی ہوئی ہوں گی. اللہ تش کی آواز محشر میں بلند ہوگی، نفسی نفسی کی پکار ہوگی، کوثر سے ران دیے جائیں گے کروڑوں لاکھوں، جاؤ یہاں کام نہیں ہے. اتنے بڑے سمندر سے کیسی نگرانی ہوگی، کیا ہوگا، مگر ہٹا دیں گے کہ نہیں یہاں کام نہیں. تو اس کوثر پہ کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ان لوگوں کی ضیافت ہوگی جنہوں نے 3 دن تک محمد کے نواسے کو پیاسا رکھا؟ ایک عام بات ہے، ذرا سا غور کیجئے. اور یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ متاثر ہوں، میں ایک بات پوچھ رہا ہوں، اگر کوثر جزا ہے امت کے لیے کہ صلہ ملے گا، تو یہ صلہ ان کو ملے گا جنہوں نے پانی بند کر دیا تھا؟ اور فرات کا پانی ان پر بند کیا تھا کہ جو محمد کا گھرانہ تھا اور اس سے جانور سیراب تھے، اونٹ پانی پی رہے تھے، گھوڑے پانی پی رہے تھے، لشکر سیراب ہو رہا تھا، اور ساقی کوثر کا گھرانہ پیاسا تھا، پیاسا تھا. تاریخ ہے اور وہ تاریخ بھی مسلسل ہے، اس لیے دل کہتا ہے کہ جنہوں نے وہاں پانی بند کیا وہ کوثر سے سیراب تو نہیں ہوں گے. صفین کی لڑائی میں امیر شام نے قبضہ کیا تھا نہر پر، پانی روک دیا تھا ابو طالب کے بیٹے پر، محمد حنفیہ کو علم دے کے کہا حملہ کر کے نہر چھین لو. محمد حنفیہ نے حملہ کیا، مسلم نے عقیل اس حملے میں ساتھ تھے، حملہ کر کے نہر کو چھین لیا. غلاموں نے عرض کیا ہم پانی بند کر دیں؟ کہا نہیں، یہ ہمارا شیوا نہیں، یہ ہمارا شیوا نہیں ہے، صاحب کوثر ہیں گے، یہ پانی بند نہیں کریں گے. مگر یہ جانتے ہوئے کہ اتنا بڑا لشکر اگر لڑنا چاہے تو 72 سے تو لڑنا ہے، پانی بند کرنے سے کیا حاصل ہے، پانی بند کرنے سے کیا حاصل ہے. مگر پانی بند کر دیا تو بڑوں کی پیاس تو قابل گفتگو نہ تھی، مگر قیامت تھی پیاس ان بچوں کی جو ایک ایک کا منہ دیکھتے اور پھر کچھ نہ کہتے، پھر کچھ نہ کہتے، پھر زبان سے کچھ نہ نکلتا، صرف منہ دیکھتے. کربلا گزر گئی عزیزو، کربلا گزر گئی. اور ایک دن کا واقعہ کوفے کے راستے کا یہ ہے، چونکہ میں مقتل بھی مسلسل پڑھ رہا ہوں، کوفے کے راستے کا یہ ہے کہ ایک قافلہ ایک تھوڑی سی دیر کے کوفے کے راستے میں کچھ دیر کے لیے رک گیا، اور شدت کی گرمی تھی، جانور ہانپ رہے تھے، سب جانور پیاسے تھے، مشک لیے ہوئے. پانی پلانے والوں نے جانوروں کو پانی پلانا شروع کیا. ایک چھوٹی بچی نے اپنی ماں سے کہا اگر آپ کہیں امی تو میں جا کے پانی مانگوں. کہاں بیٹی، مانگ لے پانی، میں نام نہیں لوں گا کون سی بچی تھی، اس کی ضرورت نہیں ہے، اس واسطے کہ بہت سے چھوٹے بچے اس لشکر میں تھے. جامع آب لیا اور جا کے کہا مجھے پانی پلا دے، مجھے پانی پلا دے. اس نے صورت دیکھی وہ اور آگے بڑھ گیا.
अब वो बच्ची पीछे पीछे वो जानवरों को पानी पिलाते हुए लश्कर वालों को पानी पिलाते हुए आगे बढ़ गया। जब मश्क खाली होती एक और मश्क भर के लाता फिर पानी पिलाता, अब ये बच्ची पीछे पीछे, यहाँ तक के जब पूरा लश्कर पानी पी चुका और मश्क में पानी बच चुका तो बच्ची को देख के उसने मश्क को रेती पे बहा। अगर अब्बास होते तो खुदा बंदा हमको कामिल हमारे हवाज दीनी मिल्लत को मुत्तहिद कर, ममलकत को मुस्तहकम फरमाओ, ताजील फरमाओ।